बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। अल्लाहुम्मा इन्नी अला ज़िक्रिका व शुक्रिका व हुस्नि इबादतिक। आमीन। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद तस्लीम नगा और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल। आज हम बात करेंगे 2 दिन पहले वाले एक मौजू पर, जिसमें हमने कहा था कि अमेरिका जंग में कूदने को तैयार है और बिलाखिर आज अमेरिका ने जंग में पार्टिसिपेट कर लिया शुरू। अब अमेरिका के B-2 बमबार जो थे वो 3 B-2 बमबार थे जिन्होंने ईरान की एटमी तंसीबात पर हमला किया। अब फर्दो एटमी तंसीब मुकम्मल तौर पर तबाह कर दी, ये डोनाल्ड ट्रंप का बयान है। अमेरिकी सदर ने कहा कि फर्दो, नतंज और इस्फहान में न्यूक्लियर तंसीबात हैं उन पर हमला किया गया। अमेरिकी तैयारे ईरान की फ़ज़ाई हुदूद से बाहर जा चुके हैं। मतलब ये कि वो खैर खैरियत से वहां से चले। इस मौके पर जब सदर डोनाल्ड ट्रंप ने ये ऐलान किया तो उन्होंने न सिर्फ ऐलान किया बल्कि अपने बमबार तैयारों को अहदाफ पर कामयाबी से हमला करने पर भी मुबारकबाद दी। ये एक ऐसा मौका है जब एक कजिया है, एक तनाज़ा है, चल रहा है और बात शुरू हुई थी कि जी एटमी मुआहदे पर दस्तखत करवा लिए जाएं ईरान से। अब जब गुफ्तो शनीद की बात होती है तो वो तो बहुत तवील भी हो सकती है, रास्ता मुश्किल होता है, कठिन होता है, लेकिन उसके फवायद जो हैं वो भी उसी तरह देर पा होते हैं, दूरस होते हैं। एक तरफ अब तो अमेरिका ने एक तरीका वारदात बदल लिया कि जी पहले कहते नहीं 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 हम बातचीत कर रहे हैं और अगला दौर होगा और अगले दिन जो है इसराइल जो है वो हमला कर देता है। 2 दिन पहले जब वॉल स्ट्रीट जर्नल ने खबर दी कि अमेरिका जो है वो हमला करने वाला है और अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने हमले की इजाजत दे दी है, तो उसी दिन शाम यानी कल शाम डोनाल्ड ट्रंप ने ये कहा कि वॉल स्ट्रीट जर्नल को क्या पता, वो तो मेरे दिल में है, मेरे दिमाग में है। 15 दिन का टाइम दिया हुआ है। अब 15 दिन का जो वक्त दिया था वो बुनियादी तौर पर ईरान को गुमराह करने के लिए दिया था। लेकिन आज एक खबर, वैसे तो सबसे पहले तो दुनिया भर में लोगों ने, सरबराहान मुमलिकत ने, सियासी रहनुमाओं ने इस हमले की मजम्मत की है और ये हमला करने के बाद अमरीकी वजीर खारजा, अमरीकी सदर, नायब सदर, ओहदेदारान सब कह रहे हैं कि ईरान को अब मुज़ाकरात की टेबल पर आ जाना चाहिए। समझ में नहीं आता कि वो किस दुनिया में रहते हैं। वो जो बेदस्तो पा लोग हैं फलस्तीनी, जिनकी कोई मदद नहीं कर रहा, जिनकी कोई जमीन नहीं, जिनका कोई मुल्क नहीं, वो 2 साल से बर्बरियत बर्दाश्त कर रहे हैं, तो ईरान कैसे एक हमले के बाद अमेरिकी रहनुमाओं की बात मान लेगा। और बल्कि मार्को रूबियो ने तो ये कहा कि अब अगर ईरान ने जवाब दिया तो ये उसकी संगीन तरीन गलती होगी। मतलब आप मारे भी और रोने भी ना दें। ये तो बिल्कुल वही उसूल है जो हम देख रहे हैं कहां पर, दुनिया में। लेकिन बहरहाल काम जो है वो तो होता रहता है और होता रहेगा। लेकिन क्या इस तरह के तरीकाकार से ईरान फतह हो जाएगा? ईरान फतह नहीं होगा। ईरानी कौम
پچھلے 20 سال سے 25 سال سے جن مشکلات میں رہ رہی ہے اسے ان مشکلات کو سمجھنے کا طریقہ اور سلیقہ اور ڈب آ گیا ہے۔ یہ اسرائیلی لوگ نہیں ہیں کہ 2 دن حملے ہوئے اس کے بعد چیخیں عرش تک پہنچنا شروع ہو گئی، اور اب جو جوابی حملہ آج کیا ہے ایران نے، اس نے بھی خاصا سخت جواب دیا، اور یہ جواب ایسا ہے کہ اب زیادہ مؤثر ہوتا چلا جا رہا ہے میزائل اٹیک جو ایران کی جانب سے کیا جا رہا ہے۔ جو ان کی ایک لحاظ سے ہم یہ دیکھیں کہ جو ان کا آئرن ڈوم ہے وہ تو بڑھ گیا، کیونکہ ان کے پاس جو کیپیسٹی ہے، جو میزائلز ہیں، وہ اب ختم ہوتے چلے جا رہے ہیں، بیٹریز ختم ہو رہی ہیں۔ اب ایرانی میزائل جو ہیں وہ ان کی کامیابی کی شرح جو ہے، لگنے کی جو شرح ہے، زمین کو ٹچ کرنے کی جو شرح ہے، وہ 50% سے زائد ہو گئی۔ اب ایسی صورتحال میں کیا ہوگا؟ امریکہ پوری طرح جنگ میں شامل ہو جائے گا۔ اگر امریکہ پوری طرح سے جنگ میں شامل ہوتا ہے تو پاکستان اور باقی عرب ممالک وہ کیسے اس سے علیحدہ رہ سکتے ہیں؟ ہمارے آرمی چیف تو ملاقات کر کے آ گئے، اور اس میں انہیں بتا دیا گیا ہوگا، یقیناً امریکیوں نے بتا دیا ہوگا کہ ہم یہ کرنے جا رہے ہیں، آپ یا ہمارے ساتھ ہیں یا نہیں ہیں۔ اور ہماری پاکستان کے تو فوجی حکمران ایسے ہی ہیں، جیسے 2002 میں پرویز مشرف ایک کال پر ڈھیر ہو گئے تھے، اسی طرح ایک لنچ جو ہے اس نے کام دکھا دیا۔ اب جو بیانات مسلمان ممالک اور پاکستان کی حکومت کی طرف سے آ رہی ہیں کہ جی وہ مذمت کر رہے ہیں، یہ ہو رہا ہے، وہ ہو رہا ہے، اس کا تو چٹا کھول دیا ہے، اسے تو ظاہر کر دیا مارکو روبیو نے یہ کہہ کر کہ یہ تو صرف دکھاوے کے لیے لوگ کر رہے ہیں، جو عرب اور مسلمان حکمران ہیں، صرف اس لیے کہ ان کی عوام مطمئن رہے۔ ہماری طرف سے اجازت انہیں دی گئی ہے کہ آپ یہ کریں، کیونکہ اگر آپ نہیں کریں گے تو کام نہیں بنے گا۔ بہرحال یہ صرف لوگوں کو دکھانے کے لیے ہے، اور چونکہ یہ ہاتھی کے دانت ہیں، ہمارے مسلمان حکمران ہاتھی کے دانت ہیں۔ جیسے ہماری حکومت نے کل ہمارے وزیر اعظم نے فرما دیا کہ ڈونلڈ ٹرمپ کو امن کا نوبل پرائز ملنا چاہیے، بالکل ملنا چاہیے، بالکل ملنا چاہیے۔ 70,000 فلسطینیوں کی شہادت پر آنکھیں بند کرنے پر، ایران پر حملے کے وقت تائید دینے کی، اسرائیل کو تائید عطا کرنے کی، اس کے بعد ایران کی ایٹمی تنصیبات کو نشانہ بنانے کی پر بھی انہیں امن کا نوبل پرائز ملنا چاہیے۔ کیونکہ اگر ڈونلڈ ٹرمپ کو آج اس سارے کام کرنے کے، حوثیوں کو مارنے کے، شام میں مارنے کے، ہر جگہ مسلمانوں کا قتل عام کرنے پر امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کو امن کا نوبل انعام ملنا چاہیے، کیونکہ ہماری ملٹری لیڈرشپ اور ہماری پولیٹیکل لیڈرشپ سمجھتی ہے کہ اس وقت دنیا میں جو بھی جنگ ہو رہی ہے اس کے پیچھے ڈونلڈ ٹرمپ اور امریکہ نہیں۔ کیا ہمارے لوگ ہیں، انہوں نے اس قوم کو، ان لوگوں کو جاہل سمجھا ہوا ہے، جانور سمجھا ہوا ہے، حالانکہ خود ان کے لوگ ہی انہیں جو خطاب دیتے ہیں وہ یہی دیتے ہیں کہ یہ جانور ہیں اور جانوروں سے بڑھ کر کچھ نہیں ہو سکتا۔ بہرحال یہ تو آج ہم نے تھوڑی سی گفتگو کی۔ آج میں چاہ رہا تھا کہ میں صرف اس موضوع پہ بات کروں کہ دنیا بھر سے مذمت ہو رہی ہے، اور یہ مذمت مسلمان حکمرانوں کو چھوڑ کر باقی تمام لوگ اپنے دل سے کر رہے ہیں،
اپنے عوام کے جذبات کی نمائندگی کر رہے ہیں، جبکہ مسلمان حکمران، مسلمان سربراہان فوجی، جو فوجی سربراہان ہیں، یہ صرف اور صرف منافقت کا چہرہ، منافقت کا نقاب اوڑھے ہوئے ہیں۔ انہیں کوئی پتہ نہیں کہ مسلمان مسلمان کا بھائی ہے، یہ صرف اپنی کرسیاں اور حکومتیں بچانے کے لیے سرگرداں ہیں۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔